हेलो व्यूअर्स, बंद करो ये तौहीन रसालत का खेल, बंद करो ये तौहीन मज़हब का खेल। ये नस्लों को बर्बाद कर रहा है। ये तौहीन रसालत वाला ड्रामा अब एक खुला धंधा बन चुका हुआ है। ये कमाई का ज़रिया है, दुश्मनी फैलाने का एक हथियार है और मुल्लाओं का सबसे बड़ा कारोबार है। खादम हुसैन रिजवी ने जो बीज बोए थे, अब उसके मानने वाले उसी जहर से माल कमा रहे हैं। मुफ्ती मुनीबुर रहमान जैसे लोग कमीशन पे कमीशन खा रहे हैं और फतवे बेच रहे हैं और पूरे मुल्क को आग में झोंक रखा है। सबसे ज़्यादा तौहीन रसालत तो उनके अपने बाबुओं ने की है, जिन्होंने पैगम्बर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत छोड़कर अपनी सल्तनत और सियासत चलाई। 295C मुल्क और कौम की तबाही का सबसे बड़ा हथियार है। ये झूठे केस लगाते हैं, मुखालफिन को खामोश करते हैं, सियासी इंतकाम लेते हैं और मुआशरे को खून में नहलाते हैं। ये कानून इंसाफ नहीं है बल्कि लोगों पर जुल्म है। ये खेल बंद करो वरना ये नस्लें बर्बाद कर देगा और मुल्क तबाह कर देगा। व्यूअर्स, ये सब बातें उन लोगों के किए गए कमेंट से आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ जो उन्होंने 9 जुलाई को कराची के बल्दिया टाउन में इकट्ठे होने वाले हुजूम को देखकर उस वीडियोस पर किए। ये वो हुजूम था व्यूअर्स जो चंद मसीही घरानों के बाहर इकट्ठा हुआ था। उनके नारों का शोर आसमान तक पहुंच रहा था, क्योंकि उनको एक ख़त के ज़रिए ये बताया गया था जी कि किसी ने कुरान पाक का नुस्खा जो है वो जलाया था, उसके सफ़ात जलाए। और सबसे दिलचस्प बात ये थी कि उस ख़त में कुरान पाक के जो सफ़े जलाए गए थे, जो शहीद किए गए थे, उनके साथ उस बंदे की तस्वीर, उसके घर का पता और बाकी जो डिटेल्स थी, उसका शनाख्ती कार्ड का नंबर, ये सब दिए गए, जिस पर गैरतमंद, सच्चे, दयानतदार, बाकिरदार और बाइखलाक मुसलमानों का हुजूम जो है बिना कोई तहकीक किए उन मसीह घरानों के बाहर जा पहुंचता है, जिनमें से किसी एक पर इल्ज़ाम था कि उसने कुरान पाक के सफ़ात को जलाया है। और उसका सबूत क्या है? उन्हें पहले ही एक ख़त के ज़रिए मिल चुका है, किसी ने भेजा है। इसलिए अब तहकीक करने की तो कोई ज़रूरत उन्हें महसूस ही नहीं हुई और किसी से पूछना भी नहीं है और ना ही अपना दिमाग इस्तेमाल करने की जुस्तजू करनी है या कोशिश करनी है या ये सोचना भी है, ये गौर भी करना है कि चलो थोड़ी देर के लिए इंसान बन के देखो बोला, गौर करके देखो बोला, सोच के देखो बोला। लेकिन नहीं, उस इंसान के या इंसानियत के दर्जे तक हमने नहीं पहुंचना है। ये सब ने मिलकर श्योरिटी दी है। तो व्यूअर्स, जो ये क्लिप्स आपने देखे, इन्हीं वीडियोस पर लोगों का कहना था कि इनको शर्म है ना हया है, बस सब कुछ जिहाद करने के लिए निकलना है। एक ने पूछा भी कि जो कुछ मसाजिद में और मदारस में इस्लाम के नाम पर होता है और उसको उसके 100% सबूत भी आपके पास होते हैं, मगर इन सच्चे बाकिरदार मुसलमानों को उनमें कोई तौहीन दिखाई नहीं देती है। एक ने तो कसूर में ज़िंदा जलाए जाने वाले मियाँ बीवी का भी जिक्र किया था इसी एक कमेंट में कि कैसे उन्हें तौहीन के इल्ज़ाम में ज़िंदा जलाया गया। जब मैंने व्यूअर्स ये पढ़ा तो मेरे सामने वो सारे का सारा मंजर घूम गया। क्यों? क्योंकि मैंने उस वक्त जियो न्यूज़ की तरफ से वो वाक़या जाकर वहाँ पर मौके पर कवर किया था और सब कुछ मौके पर जाके देखा और सुना कि कैसे एक भट्टे वाले और इमाम मस्जिद के रचाए हुए पूरे के पूरे खेल में 3 मासूम लोगों की जानें ली गई, क्योंकि जब शमा बीबी को जलाया गया तो वो उस वक्त प्रेग्नेंट थी। फिर मुझे व्यूअर्स 2013 का वो वाक़या भी याद आता है और मैंने वहाँ पर जाकर भी कवरेज की थी, जब लाहौर की जोसेफ कॉलोनी के तकरीबन 100 घरों को आग लगाई गई थी और आग लगाने से पहले उन घरों को लूटा गया था, चर्च जलाया गया और वहाँ पर मौजूद बाइबल की कई कापियाँ वो फ़ख्र से जलाई गई। और ये हुजूम भी एक मौलवी के कहने पर मस्जिद में इकट्ठा होता है और फिर ये सब मुजाहिदीन अपना जिहाद करने निकल पड़ते हैं। फिर 9 जुलाई को ही एक और ख़बर सामने आई है जो सिर्फ इंसानों के लिए समझने के लिए है, सिर्फ इंसानों के लिए। इसलिए दूसरे इस खबर से परहेज़ करें। उस खबर के मुताबिक पिछले 5 वर्षों में 333 ब्लास्फेमी के केसेस मुल्क भर में दर्ज कराए गए, जिनमें सबसे ज़्यादा पंजाब में केसेस दर्ज करवाए गए। और सबसे दिलचस्प पहलू ये है कि पाकिस्तान की इस सेनेट कमेटी को बताया गया कि उनमें से ज़्यादातर जो केसेस हैं वो ज़ाती अनाज, ज़ाती मुखालफत को निपटाने के लिए दर्ज करवाए गए हैं, दूसरों पर इल्ज़ाम लगाए गए जो सरासर झूठे साबित हुए। इन्हीं केसेस में एक केस पिछले दिनों सामने आया जिसके मुताबिक एक नाबीना मसीही शख्स को अदालत ने इसी तौहीन मज़हब के इल्ज़ाम में बरी किया और उस पर भी तौहीन का इल्ज़ाम
مخالفین نے لگایا، اور اس سے بھی دو روز بعد بلاسفیمی گینگ کے شکنجے سے چھٹکارا ملا ہے ایک اور شخص کو، اور عدالت نے انہیں بری کیا، پھر 3 لوگوں کو عدالت نے بری کیا، اور اب بلاسفیمی گینگ اور ان کے کارندے جو ہیں وہ بہت زیادہ غصے میں ہیں، اور ان کا ماتم اب آسمان کو چھو رہا ہے، کیونکہ جیسے جیسے ان کا یہ پورے کا پورا کھیل ایکسپوز ہوتا جا رہا ہے، ویسے ویسے یہ اتنے زیادہ چیخنے چلانے لگے ہیں، شور مچانے لگے ہیں، لڑنے لگے ہیں، تانے مارنے لگے ہیں۔ 400 پیجز، 200 پیجز، 600 پیجز، 800 پیجز سے بھی زیادہ کی فورنزک رپورٹس اویلیبل ہیں جن میں یہ ساری توہینات کی گئی ہیں۔ پوری کتاب ان کی ہے جس کے اوپر یہ کنٹینٹ پبلش کرتے ہیں، گروپس ان کے بنے ہوئے ہیں، سب گروپس بنے ہوئے ہیں، پورا سٹرکچر بنایا ہوا ہے۔ 4 لاکھ اکاؤنٹس ہیں پی ٹی اے نے جو رپورٹ جمع کرائی ہوئی ہے کہ اتنے وہ آئیڈینٹیفائڈ ہیں۔ ان کی نیت نہیں تھی۔ ان جیسی مذہبی بلاؤں کا واویلا پچھلے کچھ عرصے سے بہت زیادہ تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے، یعنی جب بھی کوئی معصوم شخص اس بلاسفیمی گینگ کے بنائے ہوئے چکر سے عدالت کے ذریعے بے گناہ ثابت ہو کر بچ نکلتا ہے تو یہ اپنا ہی منہ تھپڑ مار مار کر لال کرتے جاتے ہیں۔ کبھی یہ روتے ہیں، کبھی یہ تانے مارتے ہیں، کبھی یہ بزدلوں کی طرح للکارنے لگتے ہیں، مگر وہ سب کچھ ان کے الٹ رہا ہے۔ 400 سے زائد لوگ اس بلاسفیمی گینگ کا شکار ہو چکے ہوئے ہیں، سب کو معلوم ہے، اور یہ مزید بھی جاری رہتا اگر خبریں لیک نہ ہوتی۔ اب تو اس گینگ میں شامل سرکاری افسران میں سے بھی کچھ قابو آ چکے ہوئے ہیں، مگر شاباش ہے ان جیسے ڈھیٹ لوگوں پر جو ابھی تک واویلا مچا رہے ہیں، ماتم کر رہے ہیں۔ وہ اس لیے کہ ابھی بھی انہیں یہ معلوم ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر اور قرآن پاک جیسی مقدس کتاب کا بتا کر عوام کے جذبات سے اپنے اپنے کھیل کے مطابق کھلواڑ کیا جا سکتا ہے، جس کا تازہ ترین ثبوت کراچی میں ہونے والا یہ واقعہ ہے۔ اس لیے اب یہ آوازیں ان کے خلاف بھی مضبوط ہوتی جا رہی ہیں کہ توہین کے بنائے گئے قوانین میں ترامیم بہت زیادہ ضروری ہوگی تاکہ ان مذہبی بلاؤں کو روکا جا سکے، اور ان کے بنائے ہوئے جو چکر ہیں، جو کھیل ہے، اس کو بھی کسی طریقے سے آگے روک لگائی جا سکے۔ یہ ایک کمزور سے دھاگے سے جڑا ہوا ہے، یہ آئینی ترمیم سے داخل نہیں ہوا سمپل میجورٹی سے آئین کے ساتھ اس کو نتھی کیا ہوا ہے، یہ آئین کا حصہ نہیں ہے۔ جس طرح کہ 1974 میں سیکنڈ امینڈمنٹ ہوئی تھی جس میں ہم نے قادیانیوں کو کافر ڈکلیئر کیا تھا، وہ آئین کا حصہ ہے، لیکن 295C آئین کا حصہ نہیں ہے، جسٹ جوڑا ہوا ہے اس کے ساتھ۔ کوئی بھی حکومت سمپل میجورٹی سے 2/3 میجورٹی کی بھی ضرورت نہیں اس کو ختم کر سکتی ہے۔ انجینئر محمد علی مرزا جیسی آوازیں اس لیے بھی زور پکڑتی جا رہی ہیں کیونکہ پچھلے کچھ مہینوں میں جو کچھ بھی سامنے آیا ہے رپورٹس کی شکل میں، اس کے مطابق اس پورے کھیل کا سب سے بھیانک اور لرزہ خیز پہلو وہ ڈیجیٹل دہشت گردی ہے جو اب بند کمروں میں بیٹھ کر کی جا رہی ہوتی ہے۔ یہ گینگ اب صرف گلی محلوں تک محدود نہیں رہا، اس تک بھی ہے، لیکن خالی اس تک محدود نہیں رہا، بلکہ سوشل میڈیا پر باقاعدہ ایسا ان لوگوں نے سائبر سیل قائم کر رکھے ہیں جو کسی بھی شخص کی تصویر اٹھاتا ہے، آواز اٹھاتا ہے، یا پرانی ویڈیو کو جدید ترین سافٹ ویئرز اور AI کے ذریعے سے یہ ایڈٹ کرتے ہیں، اور منٹوں میں توہین کا رنگ اسے دے دیا جاتا ہے، اور آپ کو خبر بھی نہیں ہوتی کہ آپ کے ساتھ ہو کیا رہا ہے، اور انٹرنیٹ پر آپ کے خلاف اسی دوران موت کا فتویٰ بھی وائرل ہو چکا ہوتا ہے۔ یعنی اب کسی کو جانی یا مالی نقصان پہنچانے کے لیے کسی بھی ثبوت کی ان لوگوں کو ضرورت نہیں ہے، بس ایک کلک اور چند سو روپے کے انٹرنیٹ پیکج کی یہ ان کو ضرورت ہوتی ہے، اور اسی کی مار ہیں ہم لوگ، جس کے بعد مشتعل ہجوم آپ کے گھر کے باہر کھڑا ہوتا ہے۔ یہ وہ سنسنی خیز اور تاریک حقیقت ہے جس نے پاکستان کے ہر شہری کو ایک ایسے بارود والے ڈھیر پر لا کر کھڑا کیا ہوا ہے جہاں پر ماچس کی تیلی کسی بھی وقت کوئی بھی حسد کا مارا ہوا یا ذاتی دشمنی کا مارا ہوا جو ہے وہ لگا سکتا ہے، اور اس میں خالی 1-2 لوگوں کی جان نہیں جاتی ہے، بہت سارے خاندان اس میں تباہ ہوتے ہیں۔ اور یہ 400 خاندانوں کے ساتھ جو انہوں نے کھلواڑ کیا ہے، ان کے ساتھ کیا کیا بیتی ہے۔ ان میں سے ایک شخص جو مسیح برادری سے تعلق رکھتا تھا وہ وفات پا گیا جیل کے اندر، اور یہ بڑے فخر کے ساتھ بتا رہے تھے کہ دیکھو ایک گستاخ جو ہے وہ اس جہان سے رخصت ہوا، باقیوں کی بھی باری ہے۔ ان لوگوں کا، ان ڈھیٹ لوگوں کا، یہ جو اپنے منہ لال کر کے پھر رہے ہیں، اپنے منہ پر تھپڑ مار کر لال کر لیتے ہیں کہ جی وہ دیکھو چھوٹ گیا، وہ دیکھو چھوٹ گیا، جج بھی ملا ہوا ہے، ادارے بھی ملے ہوئے ہیں، لیکن ان لوگوں کو شرم نہیں آتی جو یہ جھوٹ بولتے ہیں معصوم لوگوں کو توہین کے نام پر، توہین مذہب کے نام پر، توہین
رسالت کے نام پر یہ اور توہین صحابہ کے نام پر پھنساتے پھرتے ہیں، بڑے فخر سے اپنے آپ کو مومنین کے درجے میں فائز کیا ہوا ہے، تو ان لوگوں کو شرم نہیں آتی ہے۔ بس اتنا ہی کہوں گا، آپ لوگ اس بارے میں کیا کہتے ہیں ضرور شیئر کریں، ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو۔